اگر آپ سچے پاکستانی افغانی یا پختون ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور ہیلو السلام علیکم دوستوں میں ہوں آپ کا دوست آپ کا بھائی جنید خان ویلکم ٹو خان ریئیکشن چینل سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں کیونکہ اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو پانی پت مووی کا کچھ حقیقت بتانے والا ہوں یہ وہ مووی ہے جس میں ہمارے گریٹ لیڈر بہادر لیڈر احمد شاہ عبدالی کی بہت زیادہ بے عزتی ہو گئی ہے تو میں تمام پختون بھائیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھے اور اس مووی سے مکمل بائیکاٹ کرے کیونکہ یہ مووی جو ہے یہ را کی ایک سازش ہے اور اب بالی ووڈ میں را نے اپنا کام بنا لیا ہے بالی ووڈ اب را کے کہنے پر مختلف قسم بنا رہے ہیں جس طرح اور بھی بہت زیادہ موویز بن گئی ہے جس میں پختونوں کی بے عزتی ہو گئی ہے جس میں پاکستان کی بہت زیادہ انسلٹ ہوئی ہے تو یہ جو مووی اب بنی ہے پانی پت اس میں پختونوں کی اور خاص کر ہمارا جو لیڈر تھا احمد شاہ عبدالی جس نے پورے ہندوستان کو فتح کیا تھا تو اس احمد شاہ عبدالی کو اس مووی میں ڈاکو شو کیا گیا ہے ایک ڈکیت شو کیا گیا ہے پانی پت مووی میں تو کیا ہمارا لیڈر احمد شاہ عبدالی ایک ڈکیت تھا اگر ڈکیت تھا تو پھر ٹھیک ہے آپ بھی چپ رہو اور ہم بھی چپ رہیں گے اور ہم اس مووی کا بائیکاٹ نہیں کریں گے اگر ڈکیت نہیں تھا ایک بہادر لیڈر تھا افغانیوں کا ایک بہادر لیڈر تھا تو آپ بائیکاٹ کیوں نہیں کرتے یہ افغانی جو بھائی ہیں ہمارے یہ انڈیا کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں تو یہ انڈیا کا جو پیار تھا یہ اس طرح ہوتا ہے جو لاتوں کے بھوت ہوتے ہیں وہ باتوں سے نہیں مانتے اور گدے کا پیار کیا ہوتا ہے وہ لات ہوتا ہے تو یہ انڈیا جو ہے یہ گدا ہے یہ آپ کو اس طرح لات دیں گے ہر جگہ پر تو میں افغانیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ اس مووی کا مکمل بائیکاٹ کرے پاکستانیوں سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں پٹھان بھائیوں سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس مووی کا مکمل بائیکاٹ کرے اور اس پر ویڈیو بنائے اور ایک ٹرینڈ چلائے سوشل میڈیا پر کہ یہ مووی بند ہو جائے سنیماؤں میں ٹھیک ہے کیونکہ اس میں پختونوں کی بہت زیادہ بے عزتی ہو گئی ہے اور پختون جو ہے یہ ایک بہادر قوم ہوتا ہے ایک دلیر قوم ہوتا ہے پختونوں نے ہمیشہ جنگ جیتے ہیں بڑے بڑے جنگ جیتے ہیں آپ کو پتہ ہے آپ ہسٹری پڑھے پختونوں کے ہر جنگ میں پختونوں نے اہم کردار ادا کیا ہے تو یہ ایک بھارت کی ایک سازش ہے جس میں را بھی انوالو ہے تو اس ویڈیو کو بہت زیادہ پھیلائے سوشل میڈیا پر بھی پھیلائے اور آپ بھی خود اس پر اگر ہو سکے تو ویڈیو بنائے سوشل میڈیا پر ایک ٹرینڈ چلائے پانی پت مووی کے بارے میں کیونکہ یہ ہمیں بہت ڈیگریڈ کرتا ہے تو ویڈیو کو مکمل دیکھنے کا بہت شکریہ امید ہے یہ ویڈیو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرو گے والسلام